बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। जिस वक्त आपसे बात करूं इस वक्त इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत KPK लाहौर और दीगर शहरों में जगह जगह एहतजाज हो रहा है और हुकूमत अपने लगड़ बगड़ चमचे कड़छों के लिए प्रोपोगंडे कर रही है। हुकूमती लगड़ बगड़ ये चमचे कर रहे हैं कि इमरान खान का अडयाला जेल में गुज़श्ता रोज चेकअप हुआ। ये कैसा चेकअप है कि इमरान खान के जाती मौली डॉक्टरों को, उनकी बहनों को, उनकी फैमिली को जाने नहीं दिया गया। उन्हें जाने नहीं दिया। किसने चेकअप किया? चेकअप सुप्रीडेंट के कमरे में हुआ, डिप्टी सुप्रीडेंट के कमरे में हुआ, किसी इरादारी में हुआ, इमरान खान के सेल में हुआ। कौन सा उपकरण लगाया गया, कौन सा नहीं ले जाया गया? जब नाज़रीन याद रख ले, कोई भी हुक्मरान, कोई भी हुकूमत जब सच पर, हकायक पर पर्दा डालते हैं, पाबंदी लगाते हैं, तो वो फिर अफवाहें, झूठ और प्रोपोगंडे फैलाते हैं, गर्दिश करते हैं। यही हालात वतन अजीज का है। इमरान खान की 85% आंख, दाई आंख की बनाई जाया हो चुकी है, लेकिन उस पर हुकूमत की गैर जिम्मेदाराना हरकत और उसकी फैमिली को ला इलम रखना, उसके जाती मालिजीन को शामिल ना करना, ये संग दिली नहीं तो और क्या है। आपने तो पहले भी कहा था कि इलाज हुआ, 2-3 दफा डॉक्टर आए अस्पताल में। अक्टूबर से ये तकलीफ हो रही है इमरान खान बानी PTI को, और जनवरी में आपके मुताबिक पिम्स में क्या आज जो टेस्ट हुआ इसमें ब्लड टेस्ट लिया गया, उसकी तफसीलात सामने आई? कौन सा ऐसा खुफिया राज है, कौन सा ऐसा हुकूमत ब्लंडर कर चुकी है, जुर्म कर चुकी है, जो उसकी फैमिली को इलाज ट्रीटमेंट से जो कर रहे हैं, जो हो रहा है, उससे लाइलम रखा जा रहा है। शौकत खानम के डॉक्टरों को उससे लाइलम रख रहा है। कौन सी ऐसी चोरी है जो छुपा रहे हो? अगर आपकी नीयत ठीक है, अगर आपका मकसद ठीक है, अगर आप पूरी दुनिया में इस वक्त इमरान खान की बनाई क्रिकेटर हो, सफारतकार हो, बैन अवी ताकतें हो, यूरोपीय यूनियन हो, अमेरिका हो, इमरान खान की बनाई पर जेल पे जाने पर तशवीश की लहर दौड़ रही है। ये ना सिर्फ इंसानी की पमाली है बल्कि अदालतों की कोमदुली भी है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हुकूमत के लगड़ बगड़ चमचे कच्चे, कोई कह रहा है बनाई वापस नहीं आएगी, कोई कहता है 2 घंटे अंदर रहे, कोई कहता रहा कि डॉक्टर नहीं आएंगे। जबकि अलीमा हाँ नूरीन नियाजी, जो डॉक्टर नूरीन है, उन्होंने कहा फैमिली को हो, और भाई उसने क्या करना था, उसकी बात ना करते। उनके सामने पता तो होता डॉक्टर किस तकलीफ की क्यों इलाज करी और तकलीफ होने की वजह क्या है। जाती मालजीन को ना भेजने में तो बहुत राज हो सकते हैं, लेकिन इसमें हुकूमत की बदनीति साबित हो चुकी है कि हुकूमत छुपा रही है। हुकूमती दावा है, ये जुमेरात के रोज चीफ जस्टिस जो गालबन ये आफरीदी हैं, उन्होंने हुक्म जारी किया था, लेकिन अभी तक इमरान खान को किसी अस्पताल शिफ्ट नहीं किया गया। रोजाना सच पर पाबंदी लाके प्रोपोगंडे और लगड़ बगड़ चमचे कच्चे इतना झूठ बोल रहे हैं कि सहाफत की तदफीन होती हुई नजर आ रही है। कहते हैं कि हमने, हुकूमत ने दावा किया, जेल सुप्रीडेंट लम्हा बता रहा है, जेल सुप्रीडेंट ये तो बताए कि इमरान की बनाई गई क्यों, उसे कैदी तन्हाई में कितनी देर रखा जाता है, उसकी बहनों को किस कानून के तहत नहीं मिलने दिया जा रहा, उसको जेल से निकालकर पिम्स अस्पताल ले जाया क्यों गया, उसके आज कौन कौन से टेस्ट हुए, कौन कौन सी मशीनरी आई, उसकी CC फुटेज जारी कर दे। फुटेज तो नहीं ना बोलती कि इमरान खान का किसने ट्रीटमेंट किया, कैसे किया। आप इस वक्त पूरे मुल्क में पाकिस्तानी अवाम सरापा एहतजाज है। दीगर ममालिक में अमेरिका से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक एहतजाज हो रहा है, लेकिन आपकी हट धर्मी इस मुल्क को ऐसे टकराव की तरफ ले जा रही है, जबकि मुल्क का वजीर आज़म मुल्क से बाहर दौरे पे जा रहा है। आप अमेरिका जा रहे हैं अमन पीस के लिए और पाकिस्तान का अमन तबाह कर रहे हैं।
ناظرین کہا بھیج دی گئی ہے، معالجین اور بہنوں کو رپورٹ کی تفصیلات سے دور رکھا گیا۔ ڈاکٹروں نے کون سے ٹیسٹ کیے، کون سے نہیں کیے؟ کوئی یہ خبر دے رہا ہے کہ الشفا آئی ہسپتال اسلام آباد کرپنڈی میں 10 کمرے خالی کر دیے گئے، کوئی کہہ رہا ہے کہ ڈاکٹر چلے گئے، کوئی کہہ رہا ہے ایمبولینس پہنچ گئی، کوئی کہہ رہا ہے نہیں، لیکن سب جھوٹ پر مبنی یا کیا سرائیوں پر۔ لیکن جیل سپرنٹنڈنٹ صاحب یہ بتائیں، منگل کے روز آپ اس کی بہنوں سے ملاقات کیوں نہیں کراتے؟ آپ یہ بتائیں کہ اس کو تکلیف کس وجہ سے ہوئی؟ یہ آج حکمران جو ہیں انہیں جواب دہ ہونا ہوگا۔ ناظرین اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر، خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر اور اسلام آباد مختلف لوگوں پر محمود خان اچکزئی، پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے لیڈرشپ، راجہ ناصر عباس احتجاج کیے، باہر تالے لگے ہوئے ہیں۔ جب اسمبلیوں کو تالے اور پولیس کو تشدد کی اجازت ہو، شفیع جان پر جو تشدد کیا گیا اس کی فوٹیج سامنے آئی، وہ جمہوریت کو جو مارا پیٹا گیا، اس نے کہا میں عمران خان کے لیے جان دے دوں گا۔ اس طرح سواب بھی انٹرچینج ہو اور پاکستان کے دیگر چوک ہو، کے پی کے جگہ جگہ ایک شہر سے دوسرے راستے کٹ گیا، لیکن حکومت غافل ہے، شاید ملک میں بہت بڑا انتشار چاہتی ہے، کیونکہ 20 فروری کو ٹرمپ اور پرائم منسٹر شہباز شریف کی ملاقات میں غزہ فوج بھیجی جاتی ہے نہیں جاتی، یہ تو حکومت فیصلہ کرے گی۔ محمود خان اچکزئی نے کہا کہ عمران خان کا مسئلہ ایک فرد کا نہیں، پوری سیاسی نظام اور حکمرانوں پر ہے۔ راجہ ناصر عباس نے کہا ہم پرامن احتجاج کریں، ہمیں شوگر کا مریض ہوں، ہمیں کھانے نہیں دیا جا رہا، پانی روکنا بند کر دیا، پانی بند کر دیا گیا پارلیمنٹ ہاؤس میں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو خیبر پختونخوا ہاؤس تک قید کر دیا گیا، پولیس لگا دی گئی۔ ایسا لگتا ہے کہ پولیس کا فرض صرف اختلافی زبانوں کو، حکومت ہو، صحافی ہو، پیکا ایکٹ ہو یا دہشت گردی ایکٹ کو مقدمات درج کرنا ہے۔ یہ حکمران اتنے حقائق سے دور ہے۔ سوابی انٹر لاہور میں لالک چوک ڈیفینس میں احتجاج کیا تو پولیس نے پکڑ دکڑ شروع کر دی، پرامن احتجاج کیا گیا۔ ناظرین جب نواز شریف صاحب بیمار تھے، پلیٹلیٹس تھے یا غلط تھے، عمران خان نے انہیں سروس اسپتال بھیجا اور ان کی صاحبزادی جو موجودہ وزیر اعلیٰ ہے مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک الگ کمرہ دیا، اور ادھر سینکڑوں درجنوں لوگ روزانہ آتے جاتے تھے۔ خود مریم نواز اور مسلم لیگ ان کی قیادت کہتی تھی کسی بھی مریض کا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنی مرضی کے ڈاکٹر سے علاج کرائے، چاہے لندن ہی کرائے، اور لندن علاج کرانے گئے 4 ہفتے کے لیے، 4 سال نہیں آئے۔ لیکن اڈیالہ جیل میں اسلام آباد میں ہی عمران خان کی بہنیں ہیں، انہیں نہیں، شوکت خانم کے ڈاکٹروں کو نہیں، ڈاکٹر بھی حکومت کے، رپورٹ بھی حکومت کی، اور غفلت بھی حکومت کی وجہ سے اس کی بنائی 85% گئی۔ اس آگ کو جو ہوا دے رہے ہیں اس وقت خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں اور دیگر راستوں پر عوام کی بڑی تعداد، ہزاروں کی تعداد میں روڈ بلاک کر کے کھڑی ہے، ایک شہر سے دوسرا کرتا۔ ہم میری گزارش ہے احتجاج کرنے والوں کو، خدا کے لیے ایمبولینسوں کو راستہ تھے، اس میں ہمارے آپ کے عزیز ہی ہو سکتے ہیں۔ پرامن احتجاج آپ کا حق ہے، کیونکہ آپ کے لیڈر سے ظلم نہیں، ظلم کی انتہا ہو رہی ہے، قانون نہیں توڑا جا رہا، قانون کی دھجکیاں بکھاری جا رہی ہیں، محافظ نہیں رہے، عوام پر ظلم و تشدد دور ظلم کی ایک نئی داستان رقم کر رہے ہیں جسے سیاہ حرفوں میں لکھا جائے گا۔ ناظرین سوابی ہو، گلگت بلتستانیہ ہو، آزاد کشمیر ہو، کوئٹہ ہو، کراچی ہو، ہر جگہ احتجاج ہو رہا ہے، لیکن شاید حکومت کو خون کا مزہ لگ گیا ہے۔ جیسے وہ جیلم کا کوئی مولوی صاحب ہے، مرزا صاحب، وہ سونگ کر بتا دیتا تھا کہ عمران خان نے کیا کھانا کھایا ہے، لیکن جب تک ناحق لوگوں کا خون نہ بہے، لگتا ہے کچھ لوگوں کو تسلی نہیں ہوتی۔ خون بہاؤ، کتنا خون بہاؤ گے؟ یہ آپ کے پاکستانیوں کا خون ہے، چھوڑے پی ٹی آئی کا ہے، نون لیگ کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے۔ آصف علی زرداری بھی نواز شریف پر، عمران خان پر بڑے گرجے برسے کہ میں نے بھی جیل کاٹی، آپ نے جو جیل کاٹی میں نے تو خود آپ کو ملا، جو آپ کو سازشیں جیل میں تھی، اللہ کی پناہ۔ خیر جیل تو پھر بھی جیل ہوتی ہے۔ ان کی صاحبزادی نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا، مختار نے ایک اچھا کیا۔
بیٹیاں سب کی سانجی ہوتی ہیں، بختاور بھی ہماری بیٹیوں کی طرح، شہید بے نظیر سے بڑے ذاتی مراسم تھے، لیکن خیر شاید آصف علی زرداری بڑھ زندگی کے اس عمر میں کئی دفعہ بیمار ہوئے، کہتے تھے فوج کو، اسٹیبلشمنٹ کو، کہ تم 3 سال آتے ہو، ہم نے ساری عمر آنا، اور 3 سال کے لیے ملک سے چلے گئے تھے۔ آپ نے جو جیل کاٹی سب کو پتا، آپ کی کس نے زبان کاٹی تھی؟ ہمت ہے تو اس کا نام لیں، یا کٹوانا چاہی تھی؟ اللہ جنت نصیب کرے، سابق آئی جی سندھ رانا مقبول سینیٹر ہوئے، وہ فوت ہو گئے۔ ناظرین، میں نے ساری صورتحال رکھی، ملک میں سرد صورتحال گمبھیر ہے، میڈیا پر خوف کے تالے ہیں، سول سوسائٹی اور عدلیہ انصاف کرنے کے قابل نہیں۔ آج رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کی جائے گی، یہ افریدی کیا فیصلہ کر سکتے ہیں جو یہ نہیں کہہ سکے کہ بھائیوں کو، بہنوں کو بھائیوں سے ملاؤ، فوری طور پر عمران خان کو جاؤ؟ یہی عدالتیں تھی نا جنہوں نے نواز شریف کو 50 روپے کے ایفیڈیوٹ پہ لندن بھیجا تھا، یہی کہتے تھی نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی دو۔ اب تمہیں کیا موت پڑ گئی ہے؟ پی ٹی آئی اور دیگر لوگ کہہ رہے ہیں کہ صحافی کچھ نہیں دے رہے۔ ہاں، صحافی واقع ہی حقائق نہیں دے رہے، اور آپ یہ سچ کہہ رہے ہیں، 100% سچ کہہ رہے ہیں، اس میں دو رائے کوئی نہیں۔ میں آپ کی اس بات کو تو حقیقت مانتا ہوں، اس بات میں دو رائے کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، یہ ہے وہ حالات، اور اس کے بعد اسی پر جیو میں ایک پروگرام کرتے ہیں محترم مظہر عباس صاحب، ہمارے بڑے پیارے دوست ہیں۔ صحافت کی تدفین کا کیا حال ہے، انہوں نے ایک ٹاک شو میں جو ذکر کیا وہ میں آپ کی گوش گزار کر دیتا ہوں۔ صحافت کو تو گدھ کھا گئے ہیں، گدھ کھا گئے ہیں صحافت کو، صحافت کی آزادی کو گدھ کھا گئے ہیں۔ ہم کچھ سچ نہیں لکھ سکتے، کچھ بول نہیں سکتے، کچھ دیکھ نہیں سکتے، آپ کے شکوے ٹھیک، ہم غلط، لیکن کبھی تو یہ حساب ہوگا، آج نہیں تو کل ہوگا، ہونا ہی ہے۔ جتنا مرضی یہ زور لگا لیں، جتنے مرضی یہ ظلم کر لیں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں پاکستان میں آزادی ہوگی، لیکن آزادی اس وقت ہوگی جب آپ پاکستان کی 25 کروڑ عوام باہر نکلے گی۔ ایک بری خبر، پاکستان نے بھارت کے ساتھ کرکٹ نہ کھیلنے کا، بائیکاٹ کا فیصلہ اچھا کیا تھا، میچ ہار گئے، لیکن کوئی بات نہیں، کھلاڑی ہمارے ہیں، اللہ کرے یہ دوبارہ کھیلیں اور جیتے۔ میری تو دعا ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ میں ایک اچھا یا برا پاکستانی ہوں۔ پاک صحافت کتنی آزاد ہے، مظہر عباس نے کیا کہا یہ سنیں۔ میں نے بھی صحافت کے بہت سے انواع دیکھے ہیں، ظاہر ہم تینوں ہی دیکھے ہیں۔ میرا نقطۂ نظر ہے آپ کے نقطۂ نظر سے طاقت رکھتا ہو یا ہو، میں نے اس سے زیادہ صحافت کا بدترین دور نہیں دیکھا۔ مظہر عباس کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ بدترین، سیاہ ترین دور انہوں نے نہیں دیکھا۔ عمران خان کی بیماری پر مذاق اڑانے والوں پہ بے نظیر صاحبہ بڑی اچھی خاتون ہیں، بڑی اچھی گفتگو کرتی ہیں، میں ان کا احترام کرتا ہوں، جیو میں رپورٹ کارڈ میں کام کرتی ہیں۔ کسی کی بھی دشمن کی بیماری کا نہ مرو، سجنا بھی مر جانا ہے۔ یہ کیا ہو گیا ہمارے حکمرانوں کو، انہوں نے ظلم کے جو بازار گرم کیے ہیں۔ اب آصف ملک 80% مقبول لیڈر بے نظیر صاحبہ کیا کہتے ہیں اس پہ، یہ سن لیں پہلے۔ ناظرین یہ سن لیں، عمران خان سے یہ منتیں کر رہے ہیں باہر چلے جائیں، وہ نہیں جا رہا۔ آج سپریم کورٹ میں کیا ہوتی ہے نہیں مجھے نہیں پتا۔ ایک تکلیف دہ اور خبر،
शौकत खानम हस्पताल कराची, कैंसर अस्पताल जो इमरान खान की वालदा के नाम है, उसकी फंड रेजिंग का इजाजतनामा मंसूख कर दिया गया है। सच बोलने पर पाबंदी, सच लिखने पर पाबंदी, सच दिखाने पर पाबंदी। हुकूमत के लगड़ बगड़ चमचे खर्चे अरबों रुपए खा गए। क्रिकेटर हो, पाकिस्तानी हो, दुनिया का हर बंदा एहतजाज कर रहा है। इमरान खान जेल में इंसाफ का मुंतजर है। 25 करोड़ अवाम, हर शहर से 25-25 हजार लोग भी निकले तो ये हुकूमत नहीं रोक सकती। लेकिन जो खलफ तोड़ रहे हैं, जो पुलिस हमारी मुहाफिज थी, जो गैर हकामत झूठे पर्चे करे दर्ज करें, लगता है इन्हें मौत याद नहीं। जब इक्तदार जाएगा तो मुल्क के कानून ने हरकत ली तो तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। आमिर जिया बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। अब सहाफियों की क्रेडिबिलिटी खत्म कर दी गई, लोगों ने नेशनल मीडिया छोड़ना देखना छोड़ दिया, क्योंकि सच लिखना दिखा ही नहीं सकता, कोई अफोर्ड ही नहीं कर सकता। आमिर जिया ट्वीट करते हैं, बीबीसी की खबर है, हुकूमत ने हमारा खाना पीना बंद कर रखा है, मुतालबात की मंजूरी तक पार्लियामेंट के अंदर धरना जारी रहेगा। पीटीआई रहनुमाओं का ऐलान, तरीके तोहफे आईने पाकिस्तान आन, जिस पर आमिर जिया सीनियर साहब उन्होंने कहा डंडे और जबर से रियासतें नहीं चलती, और अगर चलाने की कोशिश की जाए तो पनपती नहीं। आज पाकिस्तान की यही अफसोसनाक कहानी है, यही कहानी है। जुल्म रहे और अमन भी हो, तुम ही कहो क्या मुमकिन है ये। नाज़रीन, कहा जा रहा है हुकूमत की जानिब से आयद की गई शराइत निहायत हैरान कुन है और तशवीशनाक है। डॉक्टर्स का पैनल भी हुकूमती मर्जी से तश्कील दिया गया और इमरान खान के जाती मालिज को शामिल करने की इजाजत नहीं दी गई। मजीद बरा खानदान से सिर्फ एक फर्द को ऑन बोर्ड रखने की बात की गई, जिसे इलाज की तफसीलात से आगाह किया जाएगा, नहीं किया गया। अलीमा हाँ बहने कहती है हमसे किसी ने राब्ता ही नहीं किया, इलाज की तफसीलात से आगाह किया जाएगा, झूठ, और वो भी हुकूमती मंजूरी से होगा, जबकि बहने इस अमल से बाहर रखा गया। तीसरी अहम शर्त, इलाज सिर्फ अल शफा आई अस्पताल से हो गया, हालांकि ख्वात है इंटरनेशनल अल शफा से। हुकूमत छुपा क्यों रही है, इस बात में सारी है, क्योंकि हुकूमत अगर आइन और कानून के मुताबिक चलती, जेल काम चलते, तो बानी पीटीआई साबिक वज़ीर आज़म की आंख का नुकसान ना होता। नाज़रीन, शाकिर महमूद ऐवान की खबर है, उन्होंने ट्वीट किया है, अपने एक्स पे पोस्ट किया है कि खैबर पख्तूनख्वा काफी हद तक बंद हो चुका है। सूबे के तमाम दाखिली खारजी रास्ते, 3 मोटरवे, जीटी रोड, शाहरा कराकरम, सी पैक, नार्दर्न हाईवे, मुख्तलिफ मकामात बंद है। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, कश्मीर, गलत इस्लामाबाद से रास्ता मुकम्मल कट गया है, लेकिन हुकूमत का अकल से रास्ता कट गया है। अब नाजरीन, देखना यह है कि आज जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में होती है, क्या सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इमरान खान की आंख जाया करने की, गफलत करने वाले या साजिशें करने वाले इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन बना के सजा देते हैं, या मुल्क में यही जबर और जुल्म का निजाम चलता रहेगा। बानी पीटीआई इमरान खान ने साबित कर दिया कि जेल वो काट रहे हैं, ऑफर डील को ठुकरा रहे हैं। अपने बेटे से फोन पे गुफ्तगू करते उन्होंने कहा बेटा मैं ठीक हूं, 85% आग की बनाई चलेगी। काश हम सब को ये याद हो, ये वक्त भी गुजर जाएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।